سر آپ خاموش ہیں ادھر اندر پیسنجر کو مار رہے ہیں آپ خاموش ہیں کھینچ رہے ہیں کیا کریں ہم ادھر گالیاں سننے کے لیے بیٹھے ہیں آپ جائیں نا آپ مہربانی کریں نہیں میرا کام تو نہیں ہے میں فی الحال ون ونڈو پہ ہوں میرا کام ہے نا ون ونڈو پہ کیا کام ہے یہ پیسنجر کے ساتھ اگر زیادتی ہو رہی میرا کام نہیں تو پھر کس کا امیگریشن میں اس سے مارنے کا کیا کام ہے یہ کوئی طریقہ کار ہے اندر واڑ کے گھٹنا شروع بھائی غلط ہے نا سر جی آپ سکول والے کیوں نہیں دیکھ Thank you.